مظلوم زندگی ہے. اڈنگکیل وادی نیلم کا خوبصورت ترین مقام ہے جہاں پر ہر سیاح ایک رات گزارنا چاہتا ہے، لیکن وہاں پر یہ کچرے کا ڈھیر دیکھ کر بہت دکھ ہوا. آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ کچرا کچرے دان کے اندر ڈالیں، پاکستان کو خوبصورت کرنے میں میرا ساتھ دیں.